وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولانا غلام مصطفیٰ صاحب, امید کی آپ بخیر ہوں گے. آپ نے جو سوال پیش کیا ہے اس کو میں نے سن لیا. جمعہ اسلام کا بہت بڑا شعار ہے, اہم شعائر میں سے ہے. جمعہ کو چھوڑنا بہت بڑا گناہ ہے, اور اس کو جان بوجھ کر کے چھوڑا تو بدترین گناہ ہے. اگر عذر سے چھوٹا ہے, تو اگر ایسا عذر ہے کہ جس سے جمعہ فرض ہی نہیں ہوتا, تو اس میں گناہ نہیں ہے. اور اگر کسی مجبوری کی وجہ سے ایک یا دو یا تین یا چار جمعے چھوٹ جائیں, تو اس مجبوری کی وجہ سے وہ اسلام سے کبھی خارج نہیں ہوگا. عذر کی وجہ سے وہ بجائے جمعہ کے ظہر کی نماز پڑھے گا, وہ بھی جماعت سے نہیں بلکہ علیحدہ علیحدہ پڑھیں گے. اور جمعہ چھوڑنا یقیناً گناہ کبیرہ ہے, لیکن یہ لوگوں کا خیال کہ تین جمعہ چھوڑنے سے وہ اسلام سے خارج ہوتا ہے, معاذ اللہ, اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے, وہ مسلمان ہی رہے گا. اگر وہ مر گیا اسی حالت میں, تو اس کے جنازے کی نماز بھی پڑھی جائے گی, اور اس کو خارج اسلام سمجھنا بھی گناہ ہے. اللہ تعالیٰ سب کو اچھی سمجھ عطا فرمائے, اور اس قسم کے ذہنوں میں جو خلفشار گھوم رہے ہیں, اس سے لوگوں کو چاہیے کہ اپنے آپ کو بری کر لیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا رسول اللہ, یا رسول اللہ.